سارا نظام ہستی بولو کس کا ہے، سارا نظام ہستی بولو کس کا ہے، خالق و مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، خالق و مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، اللہ ہو اللہ، اللہ ہو اللہ، اللہ ہو اللہ، ہو اللہ ہو اللہ، ہو اللہ ہو اللہ، اللہ ہو اللہ، اللہ ہو اللہ ہو اللہ، اللہ ہو اللہ، ماں کے پیٹ میں بن مانگے وہ دیتا ہے، ماں کے پیٹ میں بن مانگے وہ دیتا ہے، ہاں دیتا ہے، ماں کے پیٹ میں بن مانگے وہ دیتا ہے، ماں کے پیٹ میں بن مانگے وہ دیتا ہے، پھر بھی بندے ناشکری کیوں کرتا ہے، پھر بھی بندے ناشکری کیوں کرتا ہے، خالق و مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، خالق و مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، مچھلی جال میں آتی ہے جب غافل ہو، مچھلی جال میں آتی ہے جب غافل ہو، ہاں غافل ہو، مچھلی جال میں آتی ہے جب غافل ہو، مچھلی جال میں آتی ہے جب غافل ہو، اے بندے اے بندے اے بندے، یہ ذکر نجات کا ذریعہ ہے، اے بندے یہ ذکر نجات کا ذریعہ ہے، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، اور دروازے بند کر کے گناہ کیوں کرتا ہے، دروازے بند کر کے گناہ کیوں کرتا ہے، تنہائی میں دیکھنے والا اللہ ہے، تنہائی میں دیکھنے والا اللہ ہے، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، اس دنیا میں سکھ اور دکھ تو ملتے ہیں، اس دنیا میں سکھ اور دکھ تو ملتے ہیں، ہاں ملتے ہیں، اس دنیا میں سکھ اور دکھ تو ملتے ہیں، اس دنیا میں سکھ اور دکھ تو ملتے ہیں، صبر شکر اجاگر کرتے رہنا ہے، صبر شکر اجاگر کرتے رہنا ہے، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، اللہ ہو اللہ۔